اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، کہ لوگ جن کے اوپر ظلم کیا گیا وہ آئیں گے. انصاف کا دن ہے، خبر مل جائے گی نا سب کو، انصاف ہو رہا ہے. اب سب انصاف مانگیں گے، اے اللہ اس نے مجھے گالی دی تھی، اس نے مجھ پر ظلم کیا تھا، اس نے مجھ سے لون لیا تھا واپس ہی نہیں دیا، اس نے فلاں غلط کام کیا تھا، اس نے فلاں غلط کام کیا تھا. اب سب لوگ آئیں گے، اب ان کا پیمنٹ ہوگا. اب پیمنٹ کہاں سے کریں گے؟ پیسے تو ہے نہیں ہمارے پاس، وہ تو دنیا میں چھوڑ کے جائیں گے نا، کوئی بھی روپیے پیسے ڈالر وغیرہ لے کے تو نہیں جاتا ہے، پیمنٹ کہاں سے کریں گے؟ کچھ ہے ہی نہیں ہمارے پاس. لیکن ہاں نیکیاں ہیں، اور نیکیوں کی تو شارٹیج ہے، ہر کسی کو ضرورت ہے، ذرہ ذرہ گنا جا رہا ہے. اب نیکیوں میں سے پیمنٹ کرنا پڑے گا، نیکیوں میں سے پیمنٹ کر رہے ہیں کہ انہوں نے میری غیبت کی تھی، اب پیمنٹ ہوگا، یہ لو تمہارا پیمنٹ. انہوں نے مجھے مارا تھا، تمہارا پیمنٹ. انہوں نے میرے متعلق یہ چگلیاں کی تھی، یہ جھگڑا لڑایا تھا، یہ لو پیمنٹ. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ ایسا شخص جو آئے گا قیامت کے دن نیکیوں کا پہاڑ لے کر، لیکن یہ سب لوگوں کو پریشان کیا ہوگا، اب ان سب کے پیمنٹس کیے جائیں گے اس کی نیکیوں میں سے، اور آخر میں سین یہ ہوگا کہ اس کے پاس ساری جو نیکیاں پہاڑ کے برابر تھی سب کے سب زیرو ہو گئی، ختم ہو گئی پیمنٹ کر کر کے. اور پھر آخر میں کیا ہوگا؟ اور بھی لوگ آ رہے ہیں، اب کیا کیا جائے گا؟ اب گناہ جو ان لوگوں نے کیا ہے، وہ لوگوں نے گناہ کیا، اس نے چوری کی تھی، اس نے زنا کیا تھا، اس نے کوئی غلط کام کیا تھا، اس کا گناہ اس شخص پہ ڈالا جائے گا کہ تم نے اس کا حق لیا، اب تمہیں پیمنٹ کرنا پڑے گا. پیمنٹ کرنے کے لیے نیکی تو ہے ہی نہیں، اب کیا کریں؟ اب تمہیں سنبھالنا ہوگا اس کا گناہ، اس کے گناہ کا بوجھ تم سنبھالو گے، اللہ انصاف کرے گا. صحیح مسلم کی حدیث میں یہ سب پورا ڈسکرپشن موجود ہے. تو میرے بھائیوں میری بہنیں، ابھی سے ہی خیال رکھیں، اور جو لوگوں نے غیبت وغیرہ کیے ہوئے ہیں تو دنیا میں آپ ان لوگوں کے لیے دعا کریے، اور صدقہ وغیرہ بہت کر کے ریڈی رکھیے. کل پیمنٹ جب کرنا پڑے گا تو یہ صدقہ اگر ہم نے کیا ہے، کوئی نیکی کر رکھی ہے، وہ نیکی کام آ جائے گی، پیمنٹ کرنے کے لیے کام آئے گی. اسی لیے نہیں کیے ہو تو صدقہ نیکیاں کر کے رکھو، کام آ جائے گی وہ. اور دنیا میں اگر معافی مانگ کر کسی کے ساتھ اگر سیٹل کر سکتے ہیں، سب سے بیسٹ. دنیا میں سیٹل کر لو، آخرت کے لیے پرابلم کنٹینیو نہ رکھیے. دنیا میں ہی اگر ہم نے کسی کے ساتھ نے نون کوئی چیز کی تو اس سے معافی مانگ لیں، اس سے منا لیں، اس کو دنیا میں ہدیہ گفٹ وغیرہ دے کر سیٹل کر لیں میٹر کو، چل جائے گا.